बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको मेजर आदिल राजा का सलाम पहुंचे। आज के इस खसूसी लाइव व्लॉग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। जनरल आसिम मुनीर की अपॉइंटमेंट का ऐलान कर दिया गया है और मैंने आपको कल बताया था गुज़िश्ता रोज के जनरल आसिम मुनीर के लिए बड़ी शदीद लॉबिंग हो रही है इस वक्त। उनको पीडीएम की तमाम जमातों के ऊपर मुतफ़क्का तौर के ऊपर लॉबी कर रही हैं। आईएसआई भी उनके लिए लॉबी कर रही थी क्योंकि नवाज शरीफ की एक ख्वाहिश थी। जनरल आसिम मुनीर को जो है वो आर्मी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगाया जा रहा है और उसके अलावा जनरल साहिर शमशाद को जो है वो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जो है वजीर आजम की तरफ से लगाया गया है। बहुत से लोगों को बहुत सी गलत फहमियां इस बारे में, लेकिन मैं इसको एक खुश आइंद खबर समझता हूँ पाकिस्तान के लिए, और मैं जो है वो वेलकम करूंगा इस खबर को। और मैं दरख्वास्त करूंगा इमरान खान साहब को और पीटीआई को कि इसको वेल लेफ्ट कर दें तो बहुत बेहतर है और इसके ऊपर किसी किस्म का इतराज न करें, क्योंकि अगर आप लोग इतराज उठाएंगे तो फिर अगला जरदारी साहब की चॉइस है। जनरल आमिर साहब वो आएंगे जो कि पाकिस्तान के लिए, पीटीआई के लिए, इमरान खान के लिए एक डिजास्टर साबित हो सकते हैं। ये समझने के लिए आपको जनरल आसिम मुनीर की मैं जरा बेसिक तारीफ और उनका बैकग्राउंड बता दूं, और उसके बाद जाहिर बात है जो उनके ऊपर इल्जामात लगाए जा रहे हैं उनके ऊपर भी मैं जरूर बात करना चाहूंगा, ताकि ये बात वाजे हो कि उनका मतलब जो हकीकत क्या है, दूध का दूध और पानी का पानी हो। पहले तो मैं आपको बताऊं कि नवाज शरीफ साहब ने हमेशा जो भी बंदा चीफ लगाया है वो जिस मकसद के लिए लगाते हैं वो मकसद जो है पूरा उनका नहीं होता, बल्कि वो उल्टा उनको पड़ जाता है। और ये बात जो है एक दफा फिर तारीख की तरह जो है तारीख जो है वो दोहराई जाएगी इंशाल्लाह। इस दफा मुझे यही लग रहा है। जनरल आसिम मुनीर का ताल्लुक जो है वो ऑफिसर्स ट्रेनिंग स्कूल ओटीएस मंगला से है, और ओटीएस मंगला से चीफ आना जो है वो पाक फौज में जो एक ट्रेडिशनल होल्ड है पीएमए का, और वो खत्म होगा और ये एक बहुत ही बड़ा एक हिस्टोरिकल मोमेंट होगा जनरल आसिम मुनीर का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगना। क्योंकि जो ट्रेडिशनल थिंकिंग है, ट्रेडिशनल होल्ड है, जो एक ग्रुपिंग है बड़ी शदीद किस्म की अंदर जनरल बाजवा की खास तौर के ऊपर, वो टूटती हुई हमें यहाँ पे नजर आती है अगर ओटीएस का जनरल आता है तो। और इंशाल्लाह ये आपको ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल मंगला से आते हुए उनके सॉर्ट ऑफ ऑनर हैं जनरल आसिम साहब। जनरल आसिम मुनीर जो है वो बड़े एक हम्बल बैकग्राउंड से, रावलपिंडी से उनका ताल्लुक है। इनके वालिद साहब जो हैं वो हेड मास्टर थे, प्रिंसिपल थे एक टेक्निकल ट्रेनिंग स्कूल के, जंगी सईदा और 22 नंबर चुगी के दरमियान में रावलपिंडी में एक टेक्निकल ट्रेनिंग स्कूल है, उसके प्रिंसिपल थे, हेड मास्टर थे, और इंतहाई उनकी जो है दयानतदार किस्म की शोहरत है। आप फिर कहेंगे कि नहीं वो जो मास्टर टाइल वाली कहानी है उसके ऊपर भी आता हूँ, जरा हौसला रखें। मैं लाइव कमेंट्स आप लोगों के सुन रहा हूँ, देख रहा हूँ, इस वजह से। देखिए बात यह है कि जनरल आसिम मुनीर 23 FF से उनका ताल्लुक है। उन्होंने फौज में जब कमीशन लिया सॉर्ड ऑफ ऑनर लेने के बाद, बहुत ही जबरदस्त किस्म की जंगजू यूनिट है। मेरा जाती ताल्लुक है 23 FF के साथ, जबरदस्त किस्म की यूनिट है, फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट की एक मायानाज यूनिट है। और जनरल आसिम मुनीर के बारे में जो कहा जाता है, जो रेपुटेशन है, वो नो नॉनसेंस किस्म का वो बंदा है, उसके बारे में कहा जाता है। और ये कहा जाता है कि स्ट्रेट फॉरवर्ड बंदा है, घुमा फिरा के बात नहीं करता, सीधा मुंह के ऊपर वो करते हैं जो भी बात होती है। और उनको जो है सियासत करने की जो है वो शौक नहीं है, बिल्कुल मुंह के ऊपर सीधी वो बात करते हैं। जिस तरह जनरल बाजवा तो किसी को अपना मकसद कहने के लिए किसी को आगे लगाते थे, किसी से काम करवाते थे, सियासत करते थे, तो जनरल आसिम मुनीर सियासत नहीं करते, वो सीधी बात करते हैं, सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं। ये बात जो है बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इनके बारे में खुशाइन बात है, और मतलब कि घुमा फिरा के बात नहीं है उनकी। जनरल आसिम मुनीर का जो कैरियर प्रोफाइल है वो अपनी मेहनत के साथ उठे हैं। जनरल साहिर शमशाद भी अपनी मेहनत के साथ उठे हैं, और यहाँ पे वेस्ट में सिटीजन सोल्जर के तौर पे बड़ी एक पॉजिटिव टर्म है। इन दोनों को अगर आप बेस्ट डिस्क्राइब आपने अंग्रेजी में करना हो, जनरल आसिम मुनीर को और जनरल साहिर शमशाद को, तो अब सिटीजन सोल्जर इनको कहा जा सकता है, क्योंकि ये किसी भी ट्रेडिशनल मिलिट्री बैकग्राउंड से ये वेल नहीं आए हुए। इनके पास वो स्टेपिंग स्टोन नहीं थे, इनके पास सीढ़ियां नहीं थी कैरियर चढ़ने के लिए। ना इनका बाप जो है वो कोई इतना, जब इनके वालिद साहब और ना इनके ससुर साहब, ठीक है, वो इनके कमर के ऊपर खड़े हुए थे इनको जो है सीढ़ियां चढ़ाने के लिए कि ये अपनी मेहनत के साथ ऊपर आए हैं। जनरल आसिम मुनीर भी और जनरल साहिर शमशाद भी। मैं जानता हूं आप लोग जनरल फैज के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन जनरल फैज असल में अवाम को बहुत सी बातें पता नहीं होती, अवाम ग्लैमराइज बहुत सी चीजों को करते हैं। इस वीलॉग के अंदर मैं आगे चल के जो आपको बातें बताऊंगा, और अगर आप खुले दिल से और जहन से सुनेंगे और समझेंगे तो आपको समझ आएगी कि हुआ क्या है असल में, नवाज शरीफ साहब के साथ क्या हुआ और इमरान खान साहब क्यों खामोश थे।
دیکھیں عمران خان صاحب نے یہ بات کی کہ میں نے ان کو اس لیے ہٹایا تھا کیونکہ مجھے ایران سے جو ہے وہ شکایات آ رہی تھیں بحیثیت DGISI، انہوں نے ان کو اس لیے ہٹایا تھا بیرز پاکستان کے اندر، راولپنڈی اسلام آباد کے اندر اور سیاسی حلقوں کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے پنجاب کے اندر جو کرپشن ہو رہی تھی عثمان بزدار صاحب کی حکومت میں وہ بتائی عمران خان صاحب کو، تو عمران خان صاحب جو ہے وہ ظاہری بات ہے وہ انہوں نے یہ بات پھر جنرل باجوہ سے ڈسکس کی، تو جنرل باجوہ نے ان کو مشورہ دیا کہ ان کو ہٹا دیں، اور پھر صحافیوں کو عمران خان صاحب نے بتایا بحیثیت وزیر اعظم کے ایران کی طرف سے مجھے بہت سی شکایات آ رہی تھی اس لیے میں نے ان کو ہٹایا، لیکن اصل جو بات ہے وہ یہ نہیں ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ جنرل باجوہ نے شروع سے ہی، بچپن سے ہی کہہ لیں، کیونکہ جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ کے سسر کا کپتانی سے ہی بڑا گہرا تعلق تھا، بچپن ہی اس کو ہم کہتے ہیں فوجی زبان کے اندر، بچپن سے لے کے کپتانی سے لے کے جنرل بننے تک، ان کے جنرل فیض حمید کے سسر بریگیڈیئر فاروق کے فوت ہونے تک، بریگیڈیئر فاروق اور جنرل اعجاز امجد کے انتہائی شدید قریب ترین تعلقات تھے، روزانہ شام کو اکٹھا بیٹھنا تھا ان کا، روزانہ شام کو کی محفل جو ہے وہ ان کی روزانہ شام کی محفل اکٹھی لگتی تھی۔ تو جنرل فیض حمید کو ولی عہد کے طور کے اوپر جو ہے تیار کیا گیا تھا، جنرل باجوہ نے ان کو تیار کیا تھا، اور اسی مقصد کے تحت انہوں نے جنرل فیض حمید کو DGC لگایا تھا جب وہ میجر جنرل تھے۔ اس سے پہلے جب وہ بریگیڈیئر تھے تو جنرل باجوہ جب کور کمانڈر تھے تو ان کے چیف آف سٹاف تھے، اس سے پہلے بھی ہمیشہ اکٹھے سروس کرتے آئے ہیں۔ پھر جب چیف آف آرمی سٹاف جو ہی بنے تو انہوں نے DGC جنرل فیض حمید کو لگایا، اور پورے پاکستان کی سیاست کا کنٹرول جنرل باجوہ نے DGC جنرل فیض حمید کے تھرو کیا۔ پھر ان کو جب پروموٹ کیا تو کچھ عرصے کے لیے ان کو وہاں سے ہٹایا، اور اس کے بعد پروموشن کے فوراً بعد ان کو ڈائریکٹ نہیں لگایا جا سکتا تھا۔ جس وقت وہ پروموٹ ہوئے تو اس وقت آپ دیکھیں کہ جنرل عاصم منیر DGISI تھے، اور ان کے کوئی زیادہ ٹینیور نہیں ہوا تھا، کچھ ہی ٹائم ہوا تھا، اور ان کے پروموشن کے فوراً بعد جنرل عاصم منیر کے خلاف سازشیں شروع ہو گئیں، مختلف شکایات آنا شروع ہو گئیں، مختلف حلقوں سے وزیر اعظم کے کان بھرنے شروع کر دیے، اور وزیر اعظم کہتے ہیں کہ میں نے 3.5 سال جو کچھ غلطیاں کی ہیں ان سے میں نے سیکھا ہے۔ ان کی بہت سی غلطیاں یہ بھی تھیں کہ کان وہاں پہ ان کے کچے تھے، عمران خان صاحب کے کانوں میں جو باتیں ڈالی جاتی تھیں، اب وہ اسی وجہ سے کسی پہ اعتبار نہیں کرتے، لیکن اس وقت بہرحال وہ اعتبار بھی کرتے تھے، اور ان کو مینپولیٹ بھی بہت زیادہ دفعہ کیا گیا، جس بات کا وہ خود بھی اعتراف کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو مختلف ذرائع سے جو ہے وہ ظاہری بات ہے، آرمی چیف پہلے DGC کے طور پہ جنرل فیض حمید نے ISI پہ مکمل کنٹرول حاصل کر لیا تھا، اپنی بھرتیاں بھی کرائی تھیں، اور اس وقت تک وہ ولی عہد تھے، اس لیے جنرل فیض حمید نے جو ہے وہ ان کو ہی DGISI لگانے کے لیے، یہ میری ذاتی رائے ہے کہ عمران خان کو چاروں طرف سے ان کے کان بھرے گئے، اور ان کے کان بھرنے کی وجہ سے دراصل جنرل عاصم منیر کو پری میچورلی DGISI سے جو ہے وہ پوسٹ آؤٹ کر دیا گیا، ان کو کور کمانڈر بھیج دیا گیا منگلا کا، معاف کیجیے گا گجرانوالہ کا، اور وہاں پہ جنرل فیض حمید کو DGISI لگا دیا گیا۔ آخر کار لیکن جنرل فیض حمید نے بھی وزیر اعظم عمران خان سے ایک پرسنل ریپوٹیشن جب ڈیولپ کر لی، بہت ان کے قریب ہو گئے، تو فوج میں یہ محالاتی سازشیں جو ہیں فوج میں بھی ہوتی ہیں، وزیر اعظم ہاؤس میں بھی ہوتی ہیں، ہمیشہ سے ہوتی چلی آئی ہیں۔ پھر ان کی جنرل فیض حمید کی شکایات لگائی گئیں، اور اس دوران جنرل فیض حمید کے سسر بھی 2021 میں انتقال کر گئے، بریگیڈیئر فاروق، تو اس کے بعد ان کا وہ رشتہ جو تھا، جو تعلق تھا جنرل قمر جاوید باجوہ کے سسر سے، وہ ٹوٹ گیا، اور اس تعلق کے بعد میں اس کے اوپر ڈیٹیل ویلاگ کر چکا ہوں، وہ پھر آپ ویلاگ دیکھ لیجئے گا، آپ کو اس میں تفصیل مل جائے گی اس معاملے کی کہ یہ ان کا آپس میں جو جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کا آپس میں جو کھٹ پٹ اور مسئلہ ہوا وہ کس وجہ سے ہوا، یہ میں نے ڈیٹیل علیحدہ ایک ویلاگ کر دیا ہے، اور آج کا موضوع نہیں ہے، اس کے اوپر میں نہیں آتا، میں آگے چلتا ہوں جنرل عاصم منیر کی طرف۔ جنرل عاصم منیر انتہائی شدید محنت کے ساتھ حافظ قرآن بھی ہیں، ایک اسٹریٹ فارورڈ ان کی ریپوٹیشن بھی ہے، ایک فائٹنگ آرم کے جو ہے وہ جانے مانے نو نانسنس ٹو دا پوائنٹ جو ہے ان کی ایک ریپوٹیشن ہے، کھل کے بات کرتے ہیں، سیدھی بات کرتے ہیں، منہ پہ بات کرتے ہیں، یہ ان کی ریپوٹیشن ہے، سٹیزن سولجر ہیں۔ جنرل ساحر شمشاد بھی اسی طرح، دونوں کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ ٹریڈیشنل ملٹری بیک گراؤنڈ نہیں ہے۔ تو آگے جب آپ چلتے ہیں، یہ کور کمانڈر گجرانوالہ جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو ایک سکینڈل نظر آتا ہے، ماسٹر ٹائل کا مالک کہتا ہے، جو کہ نون لیگ سے بھی ایفیلیٹڈ تو تھا اس وقت، وہ کہتا ہے کہ جنہوں نے مجھ سے 70-80 کروڑ روپیہ 90 کروڑ روپیہ مانگا اور مجھ سے رشوت مانگی۔
اور انہوں نے مجھے ٹی بریک کے اوپر بلایا، انہوں نے مجھے بڑا جی مچھلی وچھلی کھلائی، اچھا کھانا کھلایا۔ اول تو بات یہ ہے کہ اگر تو کور کمانڈر نے اپنی ذاتی حیثیت میں کسی سے پیسے نکلوانے ہوں تو اس کے پاس اس کا اپنا سی او انٹیلیجنس بٹالین ہے، وہ اس کے تھرو اس کو قابو کر لے۔ اس کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ اس سے منہ کے اوپر پیسے مانگے؟ یہ میری ذاتی رائے ہے، اور ہمیشہ اسی طرح ہوتا ہے۔ کوئی بھی اس طرح پیسے اگر مانگنے ہوں اپنی ذات کے لیے تو ڈائریکٹ کوئی بھی نہیں مانگتا، پہلی بات۔ دوسری بات، وہاں پہ اس واقعے کے اوپر میں آپ کو لے کے جاتا ہوں۔ میری معلومات کے مطابق ماسٹر ٹائلز جو ہیں وہ اسمگل ہو رہی تھیں بے تحاشا، افغانستان کے راستے سینٹرل ایشیا جا رہی تھیں۔ اس بات کی رپورٹ انٹیلیجنس ایجنسیز نے جی ایچ کیو میں کی۔ جی ایچ کیو میں یہ بات طے ہوئی کہ جناب ہم جو وہاں پہ اسمگلنگ اور دہشت گردی بیسکلی کنٹرول کرنے کے لیے باڑ لگا رہے ہیں افغانستان میں، جس کا خرچہ ہمیں خود ریز کرنا پڑ رہا ہے، ہم اس کا خرچہ ہمیں کہیں سے بھی نہیں مل رہا، حکومت سے ہمیں خرچہ مل نہیں رہا، ہم فوج اپنے ذرائع کے مطابق وہ خرچہ نکال رہی ہے، تو وہ خرچہ نکالنے کے لیے اسمگلنگ سے جو ماسٹر ٹائل اتنے پیسے کما رہا ہے، اس سے پیسے نکلواؤ اور باڑ لگاؤ۔ باڑ کے جو افغانستان پاکستان بارڈر کے اوپر باڑ لگ رہی ہے، فینسنگ ہو رہی ہے، اس فینسنگ کے پیسے نکلواؤ۔ انہوں نے کہا جی کون پھر ذمہ داری لگائی گئی، کیونکہ گجرانوالہ میں ان کی فیکٹری ہے تو کور کمانڈر گجرانوالہ کی ذمہ داری لگائی گئی۔ یہ میری معلومات ہیں، میری ذاتی معلومات اور ذاتی رائے کے مطابق، اور یہی ایک لاجیکل وجہ ہو سکتی ہے۔ یہ میں آپ کو اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ کور کمانڈر گجرانوالہ بلائے گا ماسٹر ٹائل کے مالک کو، اور اگر اس نے پیسے مانگے ہیں تو مانگے گا۔ کیوں مانگے گا؟ صرف اور صرف اس وجہ کے تحت وہ مانگے گا، اور یہ اس بات کا ذکر بھی ہوا کہ آپ سمگلنگ کر رہے ہیں۔ اگر تو سمگلنگ کے اوپر پیسے مانگنے ہوتے تو کور کمانڈر گجرانوالہ کی تو کوئی توقع نہیں بنتی بھائی، اس کا تو ایریا آف ریسپانسبلٹی نہیں ہے پشاور کے علاقے کے اندر جہاں سے یہ خبر آئے گی کہ جی وہاں پہ سمگلنگ ہو رہی ہے تو یہاں پہ وہ پیسے مانگ لے گا۔ یہ ایک انسٹیٹیوشنل ڈیسیجن کے تحت تو یہ ہو سکتا ہے کہ پیسے مانگے گئے اور فینسنگ کے لیے پیسے مانگے گئے، میری اطلاعات کے مطابق اگر یہ اس طرح ہوا ہے تو۔ لیکن ذاتی حیثیت کے اندر میں سراسر اس بات کو ماننے سے انکاری ہوں، اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہ جناب جنرل عاصم منیر نے اپنی ذات کے لیے پیسے مانگے ہوں گے۔ جس طرح کی اس بندے کی تربیت ہے، اس کے باپ والدین نے جو تربیت کی ہوئی ہے، حافظ قرآن وہ بندہ ہے، اس کے بعد اگر آپ اس کو کہیں کہ وہ اتنی بھی شرم حیا نہیں ہوگی کہ وہ منہ کے اوپر ایک بندے کو ٹی بریک کر کے پیسے منگوائے گا۔ اور بھائی پیسے نکلوانے کے لیے لیفٹیننٹ جنرل کے پاس 600 اربوں روپے نکلوانے کے 600 طریقے ہوتے ہیں، کسی کو سامنے بٹھا کے وہ کبھی بھی نہیں منگوائے گا، کوئی بیوقوف اتنا نہیں ہوتا۔ اس کے ایک آرڈر کے اوپر اربوں روپے لگ جائیں، وہ اپنے سی او انٹیلیجنس بٹالین کو آج بتائے کہ مجھے کل جو ہے پیسے اکٹھے کر کے دو، وہ سی او انٹیلیجنس بٹالین کے لیفٹیننٹ کرنل اس کو اکٹھے کر کے دے دے گا، لیفٹیننٹ جنرل کو ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ خبر پھیلائی گئی ماسٹر ٹائل کے اونر کی طرف سے صرف اس لیے کہ وہ پکڑے گئے تھے، ان کی سمگلنگ پکڑی گئی تھی۔ اور اگر یہ اس طرح کی بات ہے مبینہ طور کے اوپر، میں کہتا ہوں یہ بھی الزام ہے، ظاہری بات ہے اس بات کا تو ثبوت یہ بات چیت کے اندر ہی نکلا ہے جو بھی نکلا ہے کہ جی ان کی سمگلنگ پکڑی گئی، انہوں نے خبر پیسے نہیں دینے تھے، انہوں نے بات چیت پھیلا دی، بعد میں وہ مکر بھی گئے۔ ٹھیک ہے، یہ پریشر ٹیکٹکس تھی، ظاہری بات ہے انہوں نے مشورہ کیا ہوگا اپنی جو ہے اپنے خاندان سے، سیاسی ان کی افیلیشن ہے نون لیگ کے ساتھ، ان سے بھی مشورے انہوں نے کیے ہوں گے، انہوں نے کہا ہوگا یہ بات پھیلا دو، ان کو بلیک میل کر لو۔ لیکن یہ اس طرح کی حرکتیں جو ہیں وہ ایک تو بندہ آپ کو پتہ چلتا ہے اسٹریٹ فارورڈ ہے، اور اس کو آرڈر آیا اور اس نے خود ہی کر دیا، حالانکہ ان کو خود یہ کام بھی نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ بھی سی او انٹیلیجنس بٹالین کی ذمہ داری لگانی چاہیے تھی کہ تم یہ بات کراؤ۔ لیکن وہ اسٹریٹ فارورڈ بندہ ہے، اس کی ریپوٹیشن کے مطابق اس نے خود بٹھا کے عزت احترام سے کہہ دیا کہ جناب صاحب، میاں صاحب، آپ اتنے پیسے کھا رہے ہو تو اتنے پیسے ہمیں دو، وہاں پہ فینسنگ کرنی ہے۔ اصل کہانی یہی ہوئی ہوگی جو میری ذاتی رائے کے مطابق اگر یہ اس طرح ہوا ہے تو۔ یہ میرا ماسٹر ٹائل اور یہ میری معلومات بھی اسی قسم کی ہیں۔ ماسٹر ٹائل کے اوپر جو پرسپیکٹو ہے، میں نے کہا اس کے اوپر تفصیلی بات کر دی جائے، کیونکہ ہر دوسری بات کے اوپر جو ہی آپ جنرل عاصم منیر کا نام لیتے ہیں تو فوراً ماسٹر ٹائل آپ لوگ کرتے ہیں۔ بھائی ماسٹر ٹائل اس نے پیسے لینے ہوتے، اس کے لیے 10,000 چیزیں ڈی ایچ اے گجرانوالہ کے 2 پلاٹ ہی پورے کر دیتے ہیں، اتنے پیسے کمرشل پلاٹ۔ یار وہ کور کمانڈر ہے گجرانوالہ کا، وہ ماسٹر ٹائل سے مانگے گا جا کے؟ اللہ دے بندے، خدا نہ خوف کرو یار۔ اچھا، اگلی بات یہ ہے کہ جنرل عاصم منیر کو جو ہے نواز شریف صاحب نے کیوں پسند کیا؟ نواز شریف صاحب کو یہی خبر ملی کہ میری ذاتی رائے کے مطابق کہ کیونکہ عمران خان نے ان کو ڈی جی آئی ایس آئی کے طور کے اوپر ہٹایا تھا، اور کیونکہ یہ جو اسلام آباد پنڈی میں خبریں ہیں کہ وہ
पंजाब में जो करप्शन हो रही थी पीटीआई गवर्नमेंट के अंदर, उसकी खबरें दे रहे थे वैसे DGI इमरान खान साहब को। उनको बात पसंद नहीं आई और उनको हटा दिया गया। हालांकि इमरान खान साहब ने सहाफी हजरात को कहा था कि ईरान की तरफ से मुझे बड़ी शिकायतें आई, मैंने इसलिए इनको हटाया। ये बात जब फैली हुई थी तो इस बात का फायदा उठाते हुए कि ये अब जनरल आसिम मुनीर आगे जाके जो है वो इमरान खान का साथ नहीं देंगे, ये जहन में होगी जनरल नवाज शरीफ साहब के, कि उन्होंने कहा कि इसी को लगाया जाए। और नवाज शरीफ साहब के और मरियम बीबी की अहकामात के ऊपर डर्टी हैरी भी इनके लिए फुल लॉबिंग कर रहा था, क्योंकि उन्होंने अपना मुस्तकबिल डर्टी हैरी ने और उसके बॉस ने जो है वो नून लीग के साथ जोड़ा हुआ है और वो इनके लिए लॉबिंग जरूर कर रहा था। लेकिन इस सारे मामले के अंदर इमरान खान साहब खामोशी से बैठे रहे, उन्होंने कोई नेगेटिव कमेंट नहीं किया, क्योंकि हकीकत वो भी अब तक जान चुके थे कि अब तक उनको भी समझ आने लग गई थी कि मुझे प्ले किया गया जनरल आसिम मुनीर की को हटाने में और जनरल फैज हमीद को लाने में। जनरल फैज हमीद को बहैसियत वली अहद जनरल बाजवा लाना चाहते थे। ये तो बाद में उनकी जो खटपट होगी उसके ऊपर मैंने आपको बताया, अलहदा मैंने वीलॉग डिटेल के अंदर किया हुआ है। ये जनरल आसिम मुनीर जो हैं और जनरल साहिर शमशाद, दोनों की अगर आप हिस्ट्री उठा के देखें तो मैं एक दफा फिर कहूंगा कि ये अवामी फौजी हैं, अवामी सोल्जर्स हैं। और आगे चल के जो इनसे एक्सपेक्टेशन जनरल आसिम मुनीर से हैं वो ये हैं कि वो आर्मी की रेपुटेशन बहाल करेंगे, पाकिस्तान के जो है सियासी इस्तेहकाम लाने में अपना किरदार अदा करेंगे और फ्री एंड फेयर इलेक्शन लाने में अपना किरदार अदा करेंगे। और ये जो फाशिस्ट स्टेट्स बनी हुई है पाकिस्तान, उसके अंदर ISI का एक किरदार इस वक्त डर्टी हैरी जो अदा कर रहा है, उसके अंदर ये अपना खसूसी किरदार अदा करेंगे। ये उनसे एक्सपेक्टेशंस है। लेकिन ये सब कुछ करने में ये बात एक जहन में रखें कि उनको 5 से 6 महीने लग जाएंगे। उनको ये ट्रेडिशनल लॉयलिस्ट जो जनरल बाजवा ने अपना पूरा टब्बर घुसाया हुआ है और अपना एक गैंग बिठाया हुआ है, उसको वहां से उखाड़ने पछाड़ने में और वो अपने बंदे लगाने में और सिंसियर बंदे लगाने में टाइम लग जाएगा। इसलिए ये बात आपके जहन के अंदर होनी चाहिए। मासवाए मत आप कहें कि जी ये आते ही कल सब कुछ तो एक डंडे से ठीक हो जाएगा, ऑर्डर से, इस तरह नहीं होता। फौज में भी अगले चीफ को आके अपनी जो है वो जगह बनानी पड़ती है, फौज के अंदर भी, फौज में की अपॉइंटमेंट्स के जरिए भी रेजिस्टेंस को खत्म करना पड़ता है। और तमाम की तमाम जो है ना, वो आपको पता है घास के अंदर जड़ी बूटियों को उखाड़ना पड़ता है ना, तब घास जो है वो साफ सुथरी जो है वो लगती है, आपको इवन घास लगती है। तो यहाँ पे भी ये काम उनको बहरहाल करना पड़ेगा। उनसे कौम की उम्मीदें भी यही हैं और मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ी गलती होगी अगर इस अपॉइंटमेंट के ऊपर PTI सियासत करे या इसके ऊपर एतराज करे। तो इसका मतलब है कि उन्होंने अपनी गलतियों से सबक नहीं सीखा। अगर PTI इसके ऊपर सियासत करेगी तो फिर जरदारी साहब का अगला जो बंदा है वो जनरल आमिर है, वो लगा देंगे। और वो लगा देंगे तो फिर पाकिस्तान में गस्तापोस्तान बनेगा। यहाँ पे जो हिटलर ने की गस्तापो ने किया था वो काम, जो यहूदियों के साथ किया था वो काम पाकिस्तानियों के साथ यहाँ पे हो जाएगा। आप लोग बातों को समझने की कोशिश करें। यहाँ पे एक ट्रेडिशनल अलायंस जो PMA का और एक ट्रेडिशनल गैंग जो एक आप समझे एक तरह का बना हुआ है, एक इनर सर्कल का हिस्सा जनरल आसिम मुनीर नहीं है, जनरल बाजवा के इनर सर्कल का हिस्सा नहीं है। उनके ससुर से जाके मुलाकातें जरूर करते रहे हैं, क्योंकि उनका एक तल्लक वास्ता जो है वो इनके साले के साथ जरूर रहा हुआ है। और तमाम के तमाम पाक फौज के जर्नैल यही काम करते रहे हैं पिछले 5-6 साल में। उसी सिलसिले के अंदर वो जाके जरूर मिले हुए हैं, उनसे मिले जरूर होंगे। लेकिन उसके बावजूद भी उनको क्वार्टर मास्टर जनरल लगाया गया, जो कि अगर आप देखा जाए तो क्वार्टर मास्टर जनरल जो है उसके पास कमांड एंड कंट्रोल फौज का इतना ज्यादा नहीं होता। और नवाज शरीफ साहब जो है वो एक बात मैं आपको जो मैं करता हूँ वो हमेशा की तरह उन्होंने वही बंदा लगाया है जो उनके ख्याल में तो उनका साथ देगा लेकिन वो उनका साथ नहीं देगा। ये लोग बार बार मुझसे पूछ रहे हैं भाई जो फादर इन लॉ जो है वो जनरल एजाज अमजद जनरल बाजवा का फादर इन लॉ है। आपको बताया है, डिटेल में इसके अंदर बता चुका हूँ। और इनका ताल्लुक जनरल आसिम मुनीर का उनके साथ जरूर था, एक जो होना चाहिए। लेकिन चीफ बनने के बाद जनरल आसिम मुनीर को जो है वो फौज का चीफ बनना पड़ेगा। इज नो मोर अ लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर, इज द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। और बहैसियत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो उनकी जिम्मेदारियां हैं वो तमाम की तमाम जिम्मेदारियां जो है पूरी होंगी। लोग अभी ज्वाइन कर रहे हैं, पूछ रहे हैं ये मास्टर टाइल वाला क्या सीन है यार, ये दोबारा से इसको देख लेना। मास्टर टाइल वाला सीन मैं पूरे का पूरा आपको पहले ही बता चुका हूँ, सब कुछ मैं आपको इस बारे के अंदर बता चुका हूँ। और मैं आपको अपना फाइनल वर्ड इसके ऊपर दे के आपसे इजाजत चाहूंगा और फिर दोबारा इंशाल्लाह बात करेंगे। मेरे ख्याल में जी बिल्कुल डेरी हसनाबाद से इनका ताल्लुक है जनरल आसिम मुनीर का।
آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. جنرل عاصم منیر جو ہے اس فوج پاکستان کے لیے خوش آئند اپوائنٹمنٹ میرے خیال میں ثابت ہو سکتے ہیں, اور میں اس کو ویلکم کروں گا, اور جنرل ساحر شمشاد کی اپوائنٹمنٹ کو بھی میں ویلکم کروں گا. اور میں اپنے اگلے ویلاگ کے اندر جو ہے وہ آپ کو بتاؤں گا کہ جنرل باجوہ کی جو یہ الوداعی خطاب ہے اس کا ہم پوسٹ مارٹم کریں گے اگلے ویلاگ کے اندر انشاءاللہ. اور یہاں جو میں نے آپ کو جو کچھ بتانا تھا میرے خیال کے اندر میں سب کچھ آپ کو بیک گراؤنڈ جو ہے بتا چکا ہوں, اور میں امید کرتا ہوں کہ جنرل عاصم منیر پاکستان کی قوم کی امیدوں کے اوپر پورا اتریں گے, اور میں امید کرتا ہوں کہ بیٹر سینس ول پرویل ان پی ٹی آئی ایز ویل, اور وہ اس کو کنٹروورشل نہ اس اپوائنٹمنٹ کو بنائیں, کیونکہ اس کے علاوہ اگلوں نے پہلے سے زرداری صاحب نے پلان کر کے جو آپ کے لیے رکھا ہوا ہے پلان تیار, اگر وہ امپلیمنٹ ہوتا ہے تو پھر اللہ ہی پاکستان کو بچائے. یہ مان اللہ.